ناظرین اب خبر دیں آپ کو جھنگ کی تہذیب شورکوٹ سے، جہاں اے بی سی نیوز کے نمائندہ محمد فہیم صابری کی رپورٹ کے مطابق شورکوٹ شہر میں ناجائز تجاوزات کی بھرمار ہونے سے شہری پریشان حال ہیں۔ سی ایم پنجاب کے ویژن پر شورکوٹ انتظامیہ عمل درآمد نہ کروا سکی۔ شورکوٹ میں جگہ جگہ تجاوزات کی بھرمار ہونے سے شہر کی خوبصورتی متاثر ہونے لگی۔ سی ایم پنجاب کے حکم کے مطابق پورے پنجاب میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے، لیکن تحصیل شورکوٹ میں خاموشی طاری ہے۔ تحصیل چوک، پتن روڈ، نیا لاری اڈہ اور جگہ جگہ ریڑھی بانو رکشہ مافیا کا راج ہے۔ خاص طور پر شورکوٹ کا مین لاری اڈہ ریڑھی بانو کی زد میں ہے۔ ٹریفک کی روانگی بری طرح متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ عام شہریوں کو گزرنے کے لیے راستے کا ملنا بھی مشکل ہو چکا ہے۔